बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कश्मीर डिजिटल के पॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान नौशीन ख्वाजा और आज मेरे मेहमान हैं अबरार अहमद भट्ट साहब, जो होटल एक्शन कमेटी के तर्जुमान हैं। कल होटल एक्शन कमेटी ने एक हंगामी इजलास बुलाकर ये ऐलान किया कि वो पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं और खुदा न ख्वास्ता अगर इंडिया आज़ाद कश्मीर पर हमला करता है तो वो अपने तमाम होटल्स और गेस्ट हाउसेस को वज़ीर आज़म के ज़रिए पाक आर्मी के हवाले करेंगे। इसी सिलसिले में आज हम अबरार अहमद भट्ट साहब से गुफ्तगू करेंगे। अबरार साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारी पॉडकास्ट में तशरीफ़ लाए। ये बताइएगा, हालिया कशीदा सूरत हाल में अवाम तो हमेशा से ही जो है पाक आर्मी और मुल्क की दफ़ा के लिए फ्रंट लाइन सोल्जर का किरदार अदा करते हैं। ऐसे में होटल एसोसिएशन ने भी खुलकर ये ऐलान किया है कि पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़े होंगे और अपने तमाम जो होटल्स और गेस्ट हाउसेस और मैरिज हॉल्स जो कि पूरे आज़ाद कश्मीर में पाए जाते हैं, अगर इंडिया ये जसारत करता है हमला करने की, तो आप उस सूरत में वज़ीर आज़म के ज़रिए ये तमाम होटल्स और गेस्ट हाउसेस पाक आर्मी के हवाले करेंगे। आप अपना ऐलान बताइएगा कि ये क्या ऐलान था और इसकी वजाहत करें प्लीज़। पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें कश्मीर डिजिटल के प्लेटफॉर्म से हमें मौका दिया। तो इस पे कल हमारा एक हंगामी इजलास हुआ था। होटल एक्शन कमेटी, रेस्टोरेंट, शादी हॉल्स, ये तमाम मुश्तरका तौर पर, जिसमें तमाम आज़ाद कश्मीर की बॉडी के मेम्बरान शरीक हुए, उन्होंने एक हतमी फ़ैसला किया कि हमने अगर मुल्क की सलामती के अब को पेश नज़र रखते हुए हालात ख़राब होने के नज़र में जिस तरह नज़र आ रहा है, जंगी सूरत हाल में हम अपने तमाम होटल्स अपने आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म के वसातत से हम पाक आर्मी के लिए हर वक्त हाज़िर रखेंगे और उनके हवाले भी करेंगे और उनके साथ शाना बशाना हम फ्रंट लाइन पे जो है ना आप खुद भी जाके काम करेंगे। ठीक है, ये जो ऐलान है ये पूरे आज़ाद कश्मीर के जो गेस्ट हाउसेस और रेस्टोरेंट्स हैं, ये पूरे आज़ाद कश्मीर में जो पाए जाते हैं उनके हवाले से ये किया पूरे है। आज़ाद कश्मीर की नुमाइंदगी कर रहे हैं हम। ठीक है, जो पूरे आज़ाद, उसमें मीरपुर से भी हैं, बिम्बर से भी हैं, रावलाकोट से हैं, बाग से हैं, कोटली से हैं, नीलम, ज़फ़राबाद, तमाम नुमाइंदगी उसमें शामिल थी। ठीक उन्होंने है, मुश्तरका तौर पे ये फ़ैसला किया है। ठीक है। पहलगाम वाक़या भारत की एक सोची समझी साजिश है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या मौक़िफ़ रखते हैं? देखें, कश्मीर के उस पार हो या कश्मीर के इस पार हो, जी, दोनों जगहों पे इस वक्त टूरिज़्म से जो है ना माशी हालात बहुत अच्छे हैं, दोनों कश्मीर के। ये एक सोची समझी साजिश है कि पार्ले कश्मीर में भी जो हालात पैदा किए गए हैं, क्योंकि पार्ले कश्मीर में तो है ही टूरिस्ट जो है ना टूरिज़्म का काम। वो तो उन्होंने बिल्कुल उनको जो है ना इस वक्त तकरीबन 87 पार्ट्स से, जिसमें से तकरीबन 48 उन्होंने बंद कर दिए। तो वो तो उन्होंने बिल्कुल उन लोगों को बेआसरा और सरो सामान और बेरोज़गार करने के चक्कर में सब कुछ उनको पीछे छोड़ दिया। ठीक ये है, इंतहाई जो है ना सोची समझी साजिश के तहत किया गया है। तो इससे आज़ाद कश्मीर में जब हालात ख़राब हुए तो यहाँ भी टूरिज़्म पे बड़ा असर पड़ा है। ठीक तो है, हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह, अगर मुल्क की हालात बेहतर हों, हम अपने आज़ाद कश्मीर का टूरिज़्म भी बेहतर करेंगे। हम अपनी अफ़वाज के साथ हैं, अपनी रियासत के साथ हैं ठीक और है। अपनी इस पूरी रियासत में जो भी इस वक़्त जो बदअमनी के हालात हैं, उसको हम देख रहे हैं। तो ज़ाहिर है हमारा बिज़नेस उसी के साथ है। तो ये रियासत है, ये मुल्क है, तो ये हमारा बिज़नेस है। बिल्कुल ऐसा ही है। आपका ताल्लुक पूंछ लाइन ऑफ कंट्रोल के इलाके हवेली से है और आप मुजफ्फराबाद में एक बड़े बिजनेसमैन के तौर पे जाने जाते हैं। आप क्या समझते हैं कि इन हालात की वजह से बिजनेस पर क्या असर पड़ेगा? देखें, बिज़नेस पे असर तो पड़ गया है, बहुत जी, ज़्यादा असर पड़ गया है। अभी कल से जो है ना माशाल्लाह आज भी टूरिस्ट जो आ रहे हैं उनको वापस किया जा रहा है। ज़ाहिर है टूरिस्ट को हम अगर यहाँ पे रखते हैं या लाते हैं, हमारे लिए ख़ुद भी ये कल को अगर कोई ऐसा खुदा ना खास्ता वाक़या हो जाता है, क्योंकि ज़्यादातर हमारा जो टूरिज़्म है वो नीलम वैली में है, वो बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर है। ठीक है, अगर वहाँ पे टूरिस्ट हैं, कल को कोई फायरिंग हो जाती है, कोई टूरिस्ट वहाँ पे ज़ख्मी हो जाता है या किसी किस्म का कोई हादसा हो जाता है, तो ये हमारे लिए कल आने वाले से बेहतर है कि उसको हम इसी वक्ती तौर पे उसको अगर रोका जाता है, तो गवर्नमेंट की अच्छी पॉलिसी है उनकी। तो इंशाल्लाह कल हालात बेहतर होंगे तो उसके बाद इंशाल्लाह बेहतरीन हो जाएगा टूरिज़्म भी सारा। सर, इस खदशे का इजहार किया जा रहा है कि भारत पाकिस्तान पर हमला करने का इरादा रखता है और वहाँ इंडियन एक इजलास भी बुलाया गया जिसमें मोदी साहब ने आर्मी को फ्री हैंड दिया है कि वो कुछ भी कर सकते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि अगर जंग होती है तो हालात किस तरफ जाएंगे? देखें, हिंदू तो मुकार है,
جی وہ تو ہر وقت ہی اس ایسی صورتحال پیدا کرتا رہتا ہے کہ پاکستان کے لیے مشکلات کھڑی ہوں. وہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان سٹیبل ہو. ابھی بھی اس نے جو حالات پیدا کیے، جبکہ جس طرح کا یہ واقعات پہلگام کا ہوا تھا، اس کے فوری طور بعد اگلے 20-25 منٹ کے بعد انہوں نے الزام لگانا پاکستان پہ شروع کر دیا. جی حالات تو خراب ہوں گے، لیکن یہ نہیں کہ ہماری فوج ان سے کم ہے. 5 منٹ بعد انہوں نے جی بالکل جی 5 منٹ. یہ نہیں کہ اگر اس انڈیا مودی نے اپنی افواج کو بتا دیا کہ جی آپ ریڈی رہیں اور ان کو اختیارات دے دیے ہیں، تو ماشاءاللہ مسلح ہماری جو پاک آرمی ہے یہ کسی سے کم نہیں ہے. اس سے پہلے بھی کافی جنگیں ہو چکی ہیں، ان کو پتہ ہے اس چیز کا. اب یہ جنگ جو ہے یہ 2 ایٹمی پاور جو ملک ہیں وہ ایٹمی پاور ہیں، ٹھیک تو ہے یہ کوئی معمولی جنگ نہیں ہوگی. اس وقت پوری دنیا کی نظریں ان پہ ہیں. یہ پانی بھی پاکستان کا انہوں نے اعلان کیا ہے بند کرنے کا، تو پاکستان نے بھی معاہدہ جو ہے نا منسوخ کرنے کا اعلان کیا. جو انہوں نے سنتاس معاہدہ جو منسوخ کیا تھا، پاکستان نے شملہ معاہدہ میں بھی انہوں نے کہا تھا جی کہ ہم بھی اس پہ بھی نظر ثانی کریں گے. ٹھیک ہے. تو دیکھیں اللہ بہتر کرے گا. یہ مگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر 2 نیوکلیئر پاورز آمنے سامنے آتی ہیں تو انٹرنیشنل کمیونٹی پہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے جو باہر کی دنیا ہے؟ دیکھیں باہر کی دنیا اس وقت ایک تو آپ مسجد اقصیٰ کو دیکھ لیں، جی یہاں تو اس سے جو ہے نا وہ یہ ساری سچویشن اس سے ہٹوانے کے لیے یہ اس سائڈ سارا رخ کیا جا رہا ہے. تو باقی امریکن صدر نے بھی ایک بیان دیا ہے کہ یہ ان کا اپنا معاملہ ہے، یہ ہر وقت آپس میں الجھے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ایک مجھے نہیں لگتا یہ کہ اتنا اس نے کوئی اس کو سیریس لیا امریکہ نے، لیکن معاملہ تو یہ بہت بڑا ہے. ٹھیک ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ انٹرنیشنل معاہدوں سے جو ہے خلاف ورزی کرنے کے لیے انڈیا نے ایک بہانہ بنایا پہلگام کا، تاکہ بہانہ بنا کے یہ انڈس یہ جو واٹر ٹریٹی ہے اس کو ختم کر سکے؟ اس بارے میں آپ کیا رائے یہ تو رکھتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے، یہ تو آپ کی بات 100% ظاہر ہے. وہ پاکستان کو تو وہ ہندو مکار ہے، وہ ہر سائڈ سے پاکستان کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہا ہے اپنی کمٹمنٹس ہیں بالکل انحراف کے لیے. انحراف کے لیے. ٹھیک ہے. تو بیرونی دنیا میں پر آپ کیا سمجھتے ہیں کیا اثر پڑتا ہے کہ اگر انڈیا اگر انٹرنیشنل معاہدوں سے خلاف ورزی کرے گا تو یہ تو باقی ممالک کے لیے بھی ایک روایت بن جائے گی؟ جی تو بیرونی بالکل. دنیا اگر کو اس پہ پاکستان میں جو پانی انڈیا سے آ رہا ہے تو انڈیا میں پانی کسی ملک سے آ رہا ہے نا، ٹھیک ہے وہ بھی پاکستان کے حمایتی ہوں. دیکھیں اگر ایک سائڈ رشیا ہے، ایک سائڈ امریکہ ہے، ایک سائڈ چائنا ہے، بڑی عالمی طاقتیں ہیں. ٹھیک ہے. اور پاکستان بھی ماشاءاللہ ایٹمی پاور رکھتا ہے، اور اسلامی پوری اسلامی جو مملکت ہیں ان میں واحد اسلامی ایٹمی پاور ملک ہے. اب اس کے بعد ایران ہے. تو اس پہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ جو ہے نا وہ تو ویسے چال چل رہے ہیں، ان کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ کبھی پاکستان کے آگے اس طرح کر سکیں. صحیح ہے. بالکل سر. پہلگام واقعے کے بعد کشمیر میں بربریت میں اضافہ ہو گیا ہے. مودی نے آرمی کو بھی فری ہینڈ دے دیا ہوا ہے. تو اس پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا رد عمل ہونا چاہیے آزاد کشمیر سے، پاکستان سے، جو وہاں پر ایک بہانہ بنا کر کشمیریوں پر مزید جو ہے ظلم و ستم ڈھایا جا رہا ہے؟ بہت ظلم کیا جا رہا ہے اس وقت تمام نوجوان نسل کو اٹھایا جا رہا ہے وہاں سے. اور دوسری بات ہے کہ آج نیوز چل رہی تھی کہ کافی ساری وہاں سے جو ہماری کشمیری کمیونٹی کی کچھ لیڈیز ہیں وہاں پہ ان کو نکالا جا رہا ہے. وہاں پہ بچے گئے تھے علاج کروانے کے لیے، ان کو نکالا جا رہا ہے. کشمیر میں تو اس نے ظلم کی تو انتہا کر دی ہے. 2-3 دن پہلے انہوں نے ایک گھر سے 2 بہن بھائی اٹھائے اور بہن کو گھر بھیج دیا، بھائی کو دوسرے دن شہید کر دیا کہ یہ جو ہے نا یہ دہشت گرد تھا، اس کو ایک مقابلے میں شہید کر دیا. وہ گھر سے اٹھا کے لائے. تو یہ تو کھلی دہشت گردی ہے انڈیا کی. وہ ہمیشہ سے کشمیریوں پہ ظلم کرتا آ رہا ہے. یہ 74 سال ہو گئے اسی طرح کشمیری شہید ہوتے رہے، لیکن ان نے کبھی ہمت نہیں ہاری اور وہ آگے کبھی ہمت ہاریں گے بھی نہیں. ٹھیک ہے سر. رات کو افواج پاکستان کے ترجمان اور نائب وزیر اعظم نے ایک پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ ہم پہل نہیں کریں گے جنگ کے لیے. اگر انڈیا کی طرف سے پہل ہوتی ہے تو اس صورت میں ہم ہر طرح کی کارروائی کے لیے تیار ہیں. DGISPR نے بھی اس پر اپنا موقف دیا ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں ماشاءاللہ DGISPR اور ہمارے جو نائب وزیر اعظم ہیں انہوں نے بڑی اچھی پریس کانفرنس کی ہے. جی تو بالکل انہوں نے ٹھیک کہا ہے کہ ہم پہل نہیں کریں گے. اگر انڈیا نے پہل کی تو پھر انجام کو ہم پہنچائیں گے. ٹھیک ہے. یہ اس آخری الفاظ ہیں، اس کے آگے الفاظ کوئی نہیں ہے جو انہوں نے کہہ دیے کہ انجام ہم پہنچائیں گے. ٹھیک ہے. تو آپ پاک آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں اور اپنے تمام جو ہوٹل ایسوسی ایشن نے یہ اعلان کر دیا ہوا ہے کہ
وہ اپنے تمام ہوٹلز اور جو شادی ہالز جو بھی ہے وہ پاک آرمی کے حوالے کریں گے. یہ اعلان پورے آزاد کشمیر کے لیے ہے. جی جی، یہ پورے آزاد کشمیر کے لیے. دیکھیں یہ ملک ہے تو ہم ہیں، یہ کاروبار ہے جی یہ ملک سے ہے، یہ ہماری ریاست سے ہے، تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. یہ کاروبار وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہمارا ملک ہے، یہ سلامت ہے، ہم ہیں. یہ ملک سلامت رہا تو یہ کاروبار چلتے رہیں گے، آتے رہیں گے اور بڑھتے جائیں گے. باقی لوگوں کو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جس طرح آپ ایک ڈونیٹ کر رہے ہیں اپنے ہوٹلز کو، تو باقی لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے ایک عام آدمی کو؟ دیکھیں اس وقت ہر بندہ جو ہے نا وہ ایسی صورتحال میں ہے کہ وہ ملک کی سلامتی کے لیے مجھے نہیں لگا تھا وہ پیچھے ہٹیں گے. بالکل ایسے ہی ہے. اکیلی کبھی آرمی جنگ نہیں لڑ سکتی جب تک اس کے ساتھ عوام اس کے ساتھ ہے، ہر جگہ اس کے ساتھ موجود ہے، اور انشاءاللہ وہ فرنٹ لائن میں ہے، ہم ان کے ساتھ رہیں گے. انشاءاللہ. ابرار احمد بٹ صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ہماری پوڈ کاسٹ میں تشریف لائے. کشمیر ڈیجیٹل سے نوشین خواجہ کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں ایک نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.